مصباح الخرا عالمی شہرت یافتہ عالم دین نائب شیخ الجامعہ جامعہ نظامیہ و خطیب مکہ مسجد الحاج حضرت مولانا عبداللہ قریشی الازہری کا انتقال پرملال ہو گیا۔ شہر کی سرکردہ شخصیتوں نے مولانا کے مکان پہنچ کر ان کے جسد خاکی کا آخری دیدار کیا۔ نماز جنازہ چہارشنبے کو بعد نماز ظہر تاریخی مکہ مسجد میں ادا کی جائے گی، جبکہ تدفین نقشبندی چمن احاطہ درگاہ حضرت عبداللہ شاہ صاحب قبلہ میں عمل میں آئے گی۔ مصباح الخرا اور حیدرآباد کے عالمی شہرت یافتہ عالم دین قاری قرآن قدیم مکہ مسجد اور نائب شیخ الجامع جامع نظامیہ الحاج حضرت مولانا عبداللہ قریشی الازہری کا انتقال ہو گیا۔ نماز جنازہ کل یعنی چہارشنبے کو بعد نماز ظہر مکہ مسجد میں ادا کی جائے گی اور تدفین نقشبندی چمن مصری گنج میں عمل میں آئے گی۔ مولانا عبداللہ قریشی الازہری کے انتقال کی اطلاع ملتے ہی علماء اکرام، مشائخ نظام، سیاسی قائدین اور مختلف شعبے سے تعلق رکھنے والی اہم شخصیتوں نے ملت اسلامیہ کے لیے ان کی خدمات کو ناقابل فراموش قرار دیا۔ مولانا عبداللہ قریشی الازہری 19 ستمبر 1935 کو پیدا ہوئے تھے۔ مولانا نے مکہ مسجد میں ابتدائی تعلیم حاصل کی، جبکہ علی گڑھ مسلم یونیورسٹی سے اپنی تعلیمی سلسلے کو جاری رکھا اور نظامیہ سے فاضل کی سند بھی حاصل کی تھی۔ مولانا کو 1964 میں حکومت ہند نے مصر کی عظیم درسگاہ الازہر یونیورسٹی روانہ کیا، جہاں پر انہوں نے 8 سال تعلیم حاصل کی۔ واضح 1973 میں مصر سے اپنی تعلیم مکمل کرنے کے بعد وہ حیدرآباد تشریف لائے، وہاں 37 سال تک قرآت کی تربیت دیتے رہے اور 1978 میں انہوں نے جامع نظامیہ طلباء کو اپنے دینی اور اسلامی تعلیمات کے تجربے سے استفادے کا موقع بھی فراہم کیا۔ مولانا عبداللہ قریشی الازہری 1979 سے 1981 تک امریکی شہر شکاگو میں تراوی پڑھا چکے ہیں۔ وہ 1982 سے 1993 تک لطیفیہ کالج کے پرنسپل بھی تھے۔ علاوہ ازیں مسلسل رمضان میں مکہ مسجد میں وہ نماز تراوی پڑھایا کرتے تھے۔ 1987 سے مولانا عبداللہ قریشی مکہ مسجد کے خطیب کے طور پر خدمات انجام دے رہے تھے۔ مولانا کی دینی اور اسلامی معلومات سے ہزاروں طلباء نے استفادہ کیا۔ مولانا عبداللہ قریشی الازہری کے مکان پہنچ کر دیدار کرنے اور خطبا کو پرسہ دینے والوں میں قائد مجلس اکبر الدین اویسی، مجلس اراکین اسمبلی بشمول سید احمد پاشا قادری، نائب وزیر اعلی محمد محمود علی، کانگریس قائدین محمد علی شبیر، ششیدہ ریڈی، دانم ناگندر، وی ہنمنت راؤ کے علاوہ دیگر قائدین اور شاگردان مولانا شامل ہیں۔